अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज़िया अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया। एक वाक़या है कि एक शख्स अपने मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि मैं फलां दरवेश को देखकर आ रहा हूं, वो शराब पीकर मदहोश पड़ा है, उसकी पगड़ी और जिस्म के कपड़े मट्टी से लदे हुए हैं और कुत्ते उसके इर्द गिर्द जमा हैं। मुर्शिद दाऊद ताई उसकी बात सुनकर रंजीदा हुए और फरमाया कि भाई सच्चा दोस्त आज ही के दिन काम करता है, जा और उस दरवेश को वहां से ले आ। हजरत दाऊद ताई का इरशाद सुनकर वो शख्स सोच में पड़ गया और पेचोताप खाने लगा। उसको गलाजत से लथड़े हुए दरवेश को हाथ लगाने से भी कराहत आती थी, लेकिन वो हजरत दाऊद के कहे को भी नहीं टाल सकता था। आखिर चाहते ना चाहते हुए भी उसने मदहोश दरवेश को कांधे पे लादा और जब वो बाजार से गुजरा तो सारा शहर उस पर उमंड आया। लोग तरह तरह के ताने देते थे। कोई कहता था इस दरवेश को देखो, इसके तकवा, पारसाई और दीनदारी के क्या कहने। कोई कहता था कि आज के दरवेशों को देखो कि शराब पिए हुए मदहोश हैं और दूसरा नींद बेहोश है। खैर, जितने मुंह उतनी बातें। वो शख्स लोगों के ताने सुनता और खून के घूंट पीता था। खुदा खुदा करके इस दरवेश की क़यामगाह पर पहुंचा और खुद लोगों से मुंह छुपाकर अपने घर आ गया। इसे जो शर्मिंदगी उठानी पड़ी, रात भर उसकी वजह से वो सारी रात करवटें बदलता रहा। दूसरे रोज हजरत दाऊद की खिदमत में हाजिर हुआ तो उन्होंने हंसकर फरमाया, गली कूचों में भाई को बदनाम ना कर, वरना जमाना शहर भर में तुझे बदनाम कर देगा। जबरदस्त बात है भाई। चले आज के प्रोग्राम की देखते हैं चंद झलकियां। मीठी, नर्म, गर्म, ये खूबियां सिर्फ रोमांटिक डायलॉग में ही नहीं है, एक खाने में भी पाई जाती हैं। अब आप हैरान हो रहे होंगे कि खाने और रोमांटिक डायलॉग का आपस में क्या ताल्लुक बनता है। भाई ताल्लुक है ना, इन दोनों की खुसूसियात तो एक सी हैं। और ये मीठी, नर्म और गर्म खाने वाली शय है क्या भाई? जी, तो ये है हलवा पूरी। हलवा पूरी इतना मजा देती है कि जितनी रोमांटिक गुफ्तगू। तभी तो अब तकरीबन हर जगह हलवा पूरी बहुत मजे से खाई जाती है। मुझे भी बहुत पसंद है हलवा पूरी और शौक से बनाई भी जाती है। अब आप सोच रहे होंगे हलवा पूरी खाने में तो मजा आता है, लेकिन शौक से बनाने वाली क्या बात हुई? तो जनाब, बात है ना, जो लोग कुकिंग के आदी होते हैं ना, वो उतने ही मजे ले लेकर डिशेस बनाते हैं जितने मजे से आप खाते हैं। अब देखें ना कैसे नदीम भी कितने मजे से हलवा पूरी बना रहे हैं, नहीं खा रहे हैं। खैर, जो भी कर रहे हैं उन्हें करने दें, हम देखते हैं ये रिपोर्ट। हाफिजाबाद में तैयार होने वाली हलवा पूरी का नाश्ता जायके की बदौलत अपनी मिसाल आप है। शहरियों की बड़ी तादाद रोजाना सुबह सवेरे हलवा पूरी का नाश्ता करने के लिए यहाँ आती है। मैदे से तैयार की गई पूरी और सूजी का स्पेशल बादामों वाला हलवा यहाँ नाश्ता करने वाले शहरियों को बहुत मरगूब है। ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਹਲਵਾ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦਾ ਵਧੀਆ। वो सुबह सवेरे हलवा पूरी का लस्सी के साथ नाश्ता करके दिन भर चुस्तो तवाना रहते हैं। स्कूल और कॉलेज जाने वाले तलबा और तालबात भी सुबह हलवा पूरी और लस्सी का नाश्ता करने यहाँ आते हैं। हाफिजाबाद का ये पूरी का नाश्ता बहुत मजेदार है, जो कि बार बार खाने का दिल करता है। हाफिजाबाद में तैयार होने वाला हलवा पूरी का नाश्ता अपने ज़ायका की वजह से मशहूर है, जिसे बच्चे और बूढ़े बड़े शौक से खाते हैं। कैमरामैन अबू बकर मुगल के साथ कैसर नदीम साकी, दुनिया न्यूज़, हाफिजाबाद। दरियाए सिंध पाकिस्तान की रौनक है और इसके किनारे रौनक देखकर बहुत अच्छा लगा। सच कहा है किसी ने कि रौनक इंसानों से होती है, और कोई जगह कितनी ही खूबसूरत क्यों ना हो, अगर वहां पर इंसान ना हो तो वो जगह भी काट खाने को दौड़ती है। ओफो, सच्ची मुच्ची नहीं काटती भाई, वैसे ही सुनसान वीरान सी लगती है अगर लोग ना हो तो। हमारे दरियाए सिंध के साथ साथ बहुत से शहर आबाद हैं और अब तो इसके किनारे भी आबाद हो रहे हैं। ऐसा नहीं कि ऐन दरिया के किनारे पर कोई हाउसिंग सोसाइटी बन रही है, बल्कि लोग दरिया के किनारे पिकनिक मनाने आते हैं। चूंकि डेरा इस्माइल खान तो है ही दरिया सिंध के किनारे पर बना हुआ,
اس لیے یہاں کے لوگ دریا کے کچھ زیادہ ہی قریب آ جاتے ہیں اور بچوں کی تو مانو موجیں لگ گئی ہوں۔ یہ سب باتیں سن کر آپ کا بھی دل کر رہا ہوگا نا کہ دریائے سندھ کی سیر کو جائیں۔ آئے آپ کو اس جگہ کی ہم سیر کرا لاتے ہیں۔ دن بھر کے تھکے ہارے لوگوں کا سندھ کنارے پہنچ کر قدرتی ماحول سے لطف اندوز ہونا اس علاقے کی صدیوں پرانی مخصوص روایات کا حصہ رہا ہے، مگر دہشت گردی اور ٹارگٹ کلنگ کی وارداتوں کے بعد انتظامیہ کی طرف سے حفاظتی اقدامات کی غرض سے سندھ کنارے تک رسائی کے تمام راستوں کو بھی بند کر دیا گیا، اور یوں لاکھوں شہری اس قدرتی تفریح گاہ کی نعمت سے 2 سال تک محروم رہے۔ امن و امان کی صورتحال میں بہتری کے بعد دریائے سندھ کا کنارہ ایک بار پھر نہ صرف مقامی بلکہ دیگر علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی توجہ کا مرکز بھی بن رہا ہے۔ انٹرٹینمنٹ ہو رہی ہے، بہت چیل ہے، بہت مزہ آ رہا ہے، سب انجوائے کر رہے ہیں، سب اپنے فیملیز بھی آئی ہوئی ہیں۔ فیصل آباد سے تو آئے تھے خدمت خلق کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ریوارڈ میں ہمیں بہت کچھ دیکھنے کو ملا ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، ہم بہت لطف اندوز ہو رہے ہیں، ہر چیز سے بہت زیادہ لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ سندھ کنارے آنے والے لوگ مختلف تفریحی سرگرمیوں کے علاوہ کھانے کھلانے کی محفلیں بھی سجاتے ہیں، اور بچے تو اس پرفضا مقام پر آتے ہی آزاد پرندوں کی طرح خوش دکھائی دیتے ہیں۔ انتظامیہ کی طرف سے سندھ کنارے لوگوں کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک پارک بھی تعمیر کیا گیا ہے، تاہم صحت مندانہ سرگرمیوں کے فروغ کے لیے یہاں مزید اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ تفریحی مقامات اور مثبت سرگرمیاں ہی انسان کی صلاحیتوں کو جلا بخشتی ہیں۔ کیمرہ مین ملک شفیق کے ساتھ مستنصر بلوچ، دنیا نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ دوسروں پر تو لوگ ہنستے ہی رہتے ہیں، لیکن جب کوئی خود دوسروں کو اپنے پہ ہنسنے کا موقع فراہم کرے تو اسے کیا کہتے ہیں بھلا؟ جی ہاں، اسے کہتے ہیں مزاحیہ شاعری۔ سنجیدہ قسم کی شاعری تو آپ سنتے ہی رہتے ہوں گے، لیکن کبھی مزاحیہ شاعری سنی ہے؟ ضرور سنی ہوگی، پڑھی بھی ہوگی، لیکن اس قسم کی شاعری کی انوکھی بات پتہ ہے کیا ہے؟ وہ یہ کہ مزاحیہ شاعری جتنی بھی بار پڑھیں یا سنیں اتنی ہی بار بندہ انجوائے کرتا ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ شاعر حضرات لوگوں کو اپنا شعر سنانے کے لیے بےتاب ہوتے ہیں۔ یہ حضرات کسی بھی محفل میں ہوں، لوگ ان سے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی کہیں ان کی شاعری نہ سننی پڑ جائے، لیکن جو مزاحیہ شاعری کرتے ہیں نا، لوگ ان سے خود فرمائش کر کے شاعری سنتے ہیں۔ طنز و مزاح واقعی انسان کو خوشگواریت کا احساس دلاتا ہے، تو آپ کا موڈ بھی کیوں نہ خوشگوار بنا دیا جائے؟ تو پھر دیکھیں یہ رپورٹ۔ ہم تو برباد رہیں گے ہر جا، خوش رہو جس جگہ آباد رہو، خواب کے شہر میں آباد رہو، ماورائے قرائے باد رہو۔ گورنمنٹ کالج لطیف آباد میں بزم ادب کی جانب سے آل سندھ مشاعرہ منعقد کیا گیا۔ مشاعرے میں اطہر شاہ خان جیدی، محمود شام، گلنار آفرین، ڈاکٹر فاطمہ حسن، ڈاکٹر جاوید منظر سمیت سندھ بھر سے نامور شعراء نے شرکت کی۔ مشاعرہ پھول ہے، ہمیں جتنی اس وقت ضرورت ہے ان سرگرمیوں کی۔ مشاعرے میں نامور شاعروں نے مزاحیہ اشعار پڑھ کر محفل میں رنگ بھر دیا اور حاضرین سے اپنے اشعار پر بھرپور داد وصول کرتے رہے۔ بزم ادب گورنمنٹ کالج لطیف آباد کی جانب سے مہمانوں کو اجرک شیلڈ کے تحائف پیش کیے گئے، جبکہ مقررین نے اردو ادب کے فروغ کے لیے شہر میں مشاعروں کے انعقاد پر زور دیتے ہوئے بزم ادب کی کاوش کو سراہا۔ پازیٹیو جو ایکٹیویٹیز ہیں اور پازیٹیو سرگرمیاں جب آگے بڑھتی ہیں تو یقیناً اس سے نیگیٹو ایکٹیویٹیز کی ڈسکریجمنٹ ہوتی ہے، حوصلہ شکنی ہوتی ہے، اور یقیناً اس طرح سے لوگوں میں جو شعور پیدا ہوگا وہ شہر میں پازیٹیو تبدیلی لے کر آئے گا۔ ٹھنڈی شاموں کے شہر حیدرآباد میں نامور شاعروں کے اشعار پر حاضرین نے دل کھول کر داد دی۔ کیمرہ مین عامر زیدی کے ساتھ عرفان آرائیں، دنیا نیوز، حیدرآباد۔ اور جناب اب وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، آپ کہیں جائیے گا نہیں، کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بہت ساری چیزیں دکھانی ہیں، خیبر پختونخوا سے، کراچی سے، سبی سے اور دھرتی کے مختلف علاقوں سے۔ سو اسٹے ود اس، اور جاتے جاتے ذرا تصویر تو دیکھتے جائیں جسے آپ کو پہچاننا ہے کہ یہ کس جگہ کی ہے، تو دیکھیں اور ہم ملتے ہیں بریک کے بعد۔